حضور میری تو ساری بہار آپ سے حضور میری تو ساری بہار آپ سے میں بے قرار تھا بہار آپ سے حضور میری تو ساری بہار آپ سے کہاں حاضری کا سبب بار بار آپ سے ہے یہ حاضری کا سبب بار بار آپ سے بہار آپ سے میری تو غریب نواز میری تو غستی کی کیا ہے میرے غریب نواز جو مل رہا ہے مجھے سارا پیار آپ سے ہے
محبتوں کا صلہ رہنما
شرط ہے ذکر محمدی کے لیے، درود شرط ہے ذکر محمدی زندگی